بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت لقمان حکیم رحمہ اللہ نے اپنے بیٹے کو چار باتوں پر پابندی کی نصیحت فرمائی تھی نمبر ایک کنت فی الصلاة فحفظ قلبك جب آپ نماز میں کڑے ہو تو اپنے دل کی حفاظت کرنا یعنی نماز کے دوران ادھر ادھر کے خیالات میں گم نہ ہو بلکہ پورے دیان اور نماز کی حضوری کے ساتھ اللہ رب العزت کی طرف متوجہ رہو نمبر دو وَإِذَا ادا فِي النَّاسِ فَحْفَظُ لِسَانَكَ اور جب آپ لوگوں میں ہو تو اپنی زبان کی حفاظت کرنا یعنی جب آپ لوگوں کے پاس ہو تو غیبت جھوٹ چغلی بےہودہ گفتگو سے اپنی زبان کی حفاظت کرنا حضرت لقمان حکیم رحمہ اللہ سے اس کے آقا نے کہا کہ یہ بکری ذبح کر کے سب سے ان میں جو سب سے بہتر چیز ہے وہ لے آؤ اس بکری کو ذبح کرو اور جو اندام جو اعزاء اس میں بہترین ہے وہ مجھے لے کر آؤ تو حضرت لقمان حکیم رحمہ اللہ اس بکری کو لے گئے اور اس کو ذبح کیا ذبح کرنے کے بعد با آقا کے سامنے دو آزا پیش کیے نمبر ایک زبان اور نمبر دو دل یعنی زبان اور دل لے کر آئے پھر کہا کہ اب اس کی سب سے بری چیز لے آؤ پھر وہ چلے گئے اور جب آئے تو تب بھی زبان اور دل ہی لے کر آئے آقا نے پوچھا کہ اس کی کیا وجہ ہے یعنی میں نے تمہیں کہا کہ اس بکری کی جو سب سے بہترین چیز ہے وہ لے آؤ تو تم زبان اور دل لے کر آئے پھر جب کہا کہ سب سے بری چیز لے آؤ تب بھی تم زبان اور دل ہی لے کر آئے لقمان حکیم رحم اللہ نے فرمایا کہ اگر دل کے خیالات اور زبان سے نکلنے والے الفاظ کا استعمال درست ہو تو یہ دونوں چیزیں سب سے اچھی ہے اور اگر ان کا استعمال غلط ہو تو سب سے زیادہ بری بھی یہی چیزیں ہیں اس لیے علماء کرام حضرات فرماتے ہیں کہ ہاتھ پاؤں سے ایزار سانی اور کسی کو تکلیف دینا ہر وقت ممکن نہیں جبکہ زبان سے ہر وقت بلکہ جب چاہو تکلیف دینا ممکن ہے حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے کہ وہ ان دو چیزوں کا غلط استعمال نہیں کرے گا ایک زبان اور دوسری شرم گاہ تو میں اسے جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں نمبر تین و ادا کن تفیب تناسی اوعلی طریقے فحفظ آئین کا اور جب آپ کسی کے گھر میں ہو یا کسی راستے پر ہو تو اپنی نظر کی حفاظت کرنا اس لیے کہ پھر یہی نظر انسان کو زنا جیسے کبیرہ گناہ تک پہنچاتی ہے نمبر چار وَإِذَا كُنْتَ عَلَى الطُعَامِ فَحْفَظْ فحفظ اور جب آپ کھانے کے لیے دسترخوان پر ہو تو اپنے پیٹ کی حفاظت کرنا یعنی یہ دیکھنا کہ یہ کھانا حلال ہے یا حرام اگر حلال ہے پاکیزہ ہے تو کالے اور اگر حرام ہے اور نجس ہے تو پھر اس سے بچوں عما علینہ البلاغ